अस्सलाम वालेकुम जी। बाज़ लोग जो होते हैं, वो किसी ऐसे इंसान से अपना दिल लगा बैठते हैं, जो बड़ा गीत किस्म का होता है। गीत उसे कहा जाता है जो सख्त दिल रखता है सीने में। जब वो आपको छोड़ के चला जाता है, या आपसे दिल बढ़ जाता है, या उसके मुताबिक उसे आपसे कुछ बेहतर मिल जाता है, तो वो इंसान आपके रोने पे, आपके मिन्नतें करने पे भी लौट के नहीं आता। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा सेल्फिश होते हैं, लेकिन जब इंसान सच्ची मोहब्बत कर बैठता है, तो वो किसी सूरत ऐसे इंसान को खोना नहीं चाह रहा होता। अगर कोई दोस्त, कोई अजीज उसे समझाए भी कैसे इंसान को छोड़ दे, तो वो छोड़ना भी चाहे तो उसका दिल इस बात पे राजी नहीं होता। वो किसी ना किसी तरह उसे पाना चाह रहा होता है, और इंसान की ऐसी सूरत हाल में यही ख्वाहिश होती है कि जिस इंसान को वो चाहता है, वो उसकी तरफ लौट के आए, और जैसे वो मोहब्बत करता है, वो उससे कई गुना ज्यादा मोहब्बत करे, उसकी बात माने। और जैसे वो ख्वाहिश रख रहा है कि वो उसका बन के रहे, तो वो भी उसके बारे में, यानी आपके बारे में ख्वाहिश रखे कि आप उसके बन के रहें। जो मैं आज अमलियात बताने लगा हूँ, ये ऐसे अमलियात हैं। एक कहा जाता है कि इंसान इनको अगर करता है, तो दूसरा इंसान आपको पाने की ख्वाहिश करेगा, आपके लिए तड़पेगा जैसे आप तड़प रहे थे। आपसे कई गुना ज्यादा उसके अंदर एंजाइटी पैदा होगी, और ये बेचैनी, अगर इंसान इस अमल को यकीन के साथ एक दफा कर ले, तो ये एंजाइटी, अगर आप उसे नहीं मिलते, तो उसे नफसियाती मरीज तक बना सकती है। अगर आप उससे फिर जान छुड़ाएंगे, तो वो आपके बगैर नहीं रह पाएगा, इसलिए अमल सोच के करते हैं। ये पहला अमल जैसे आपको नजर आ रहा है, ढीठ महबूब की कैद का अमल है। वो आपकी मोहब्बत का कैदी बन जाता है, तो उसके बाद इस कैद से निकलना नामुमकिन हो जाता है। जैसा कि आपको इस तावीज़ में एक ही रास्ता नजर आ रहा है, बाकी बंद है, थोड़ा सा यहाँ पे रास्ता है, लेकिन ये इंसान, कहा जाता है कि आमिल ये कहते हैं कि इसमें जब इंसान आ जाता है, तो वो वापस नहीं जा पाता। वो सिर्फ जाएगा तो आपकी तरफ जाएगा, रहेगा तो आपके पास रहेगा। ये इंसान को आपका शेदाई कर देता है, आपका दीवाना कर देता है, और आपके बगैर और आपसे बेहतर उसे कोई और दुनिया में दिखाई ही नहीं देता। फर्ज करें अगर किसी ने जादू कर दिया है, या किसी ने आपके खिलाफ ऐसी बातें कर दी हैं कि उसका आपसे दिल अचाट हो गया, दिल बुरा हो गया, तो फिर भी वो दूसरों की बातों को इग्नोर कर देगा। या कोई ऐसी बात बनी जिस वजह से नाराजगी शुरू हुई, झगड़ा हो गया, और बाजों का तजवाजी जिंदगी में तलाक तक बात चली गई, तो वो तलाक की बात जो रीजन थी, वो खत्म हो जाएगी। दूसरे इंसान के लिए अहम जो इम्पोर्टेंट हो जाएंगे, वो आप बन जाएंगे अल्लाह के फजल से। यहाँ पे उस इंसान का नाम लिखा जाता है, मेल अबिन फीमेल तो बिनते, उसकी माँ का नाम। इसको दाएं बाजू पे बांधना होता है। बाज लोग इसे मोबाइल के कवर में भी रख लेते हैं, लेकिन अगर मोबाइल कवर में रखना चाह रहे हैं, तो एक बात का ख्याल रखा जाता है, फिर ऐसे मोबाइल पे ही गाने वगैरह, म्यूजिक वगैरह नहीं सुना जाता। बड़ा ताकतवर अमल है। इधर ये आप अपने बाजू पे बांधते हैं, उधर सख्त से सख्त दिल इंसान, धीर से धीर इंसान आपके कदमों में होता है। उसकी सारी अकड़, सारी ईगो जो होती है, वो खत्म हो जाती है, टुकड़े टुकड़े हो जाती है, चकनाचूर हो जाएगी। मुजरब अमल है, करेंगे इंशाअल्लाह ताला, आपको इससे भी 100% नहीं 1000% फायदा मिलेगा। मुकम्मल वीडियो आप देखा करें, और इजाज़त ज़रूर ले लिया करें अमलियात की, क्योंकि हमने ज़कात भी तब ज़ात की अदा की होती है। सिर्फ इजाज़त के लिए चैनल सब्सक्राइब कर दिया करें, अगर आपने पहले किया हुआ है तो आपको आम इजाज़त है। वीडियो लाइक कर दिया करें, घंटी के निशान पर दबा दिया करें, वीडियो शेयर भी कर दिया करें। अगले अमल की तरफ चलते हैं। ये जो आपको नक्शा मुबारक नज़र आ रहा है, ये किसी इंसान को जो छोड़ के जा चुका है, उसे अपनी तरफ बुलाने के लिए किया जाता है। इसको आग में जलाया जाता है। किस तरह जलाया जाता है, मुकम्मल तरीका देखिएगा, इसके नीचे नाम भी लिखने होते हैं। भागे हुए को बुलाने का अमल, इस नक्श को लिख कर मफरूर और इसकी माँ का नाम, यानी महबूब का नाम, मेल और बिन, फीमेल बिन, तो उसकी माँ का नाम आग में जलाना है। बेहतर यह है कि अमल 7 दिन करे, यानी 7 दिन रोजाना किसी वक्त भी जो नक्श मैंने दिखाया उसे आग में जलाया जाए। रोजाना एक आग में जलाएं। अपना नाम लिखने की जरूरत नहीं होती, जो तालब होगा, यानी फर्ज करें आप किसी के लिए अमल कर रहे हैं, तो आप खुद इसे आग में जलाएंगे। आग की जगह कोई और आग में नहीं जला सकता।
اگر کوئی اور فرض کریں آگ میں جلاتا ہے تو وہ اس کے لیے بے چین ہوگا، جس کا نام لکھا گیا ہے، وہ انسان آپ کے لیے پھر بے چین نہیں ہوگا۔ جو جلاتا ہے اسی کے لیے یہ عمل اثر کرتا ہے، یاد رکھیے گا۔ تو یہ سوچ کے آپ نے کرنا ہے، اور ماہواری کے دنوں میں نقل نہ کیا جائے نقش کو، نقش پہلے بھی بنا کے رکھ سکتے ہیں، تو روزانہ ایک اس میں سے نکال کے جلا دیا جائے۔ ناپاکی کی حالت میں ماہواری میں جلایا جا سکتا ہے لیکن نقل نہیں کیا جا سکتا، وضو بے وضو دونوں صورتوں میں جلا سکتے ہیں۔ یہ نقش بہت طاقتور ہے، بڑا خاص ہے، اس کو کرنے کا بھی خاص طریقہ ہے۔ کسی سے شادی نہ ہوتی ہو پھر بھی کیا جاتا ہے، اگر کسی انسان کو جو چھوڑ کے چلا گیا ہے اس کو واپس بلانا ہو تو پھر بھی کیا جاتا ہے۔ عامل اسے جس کو دیتے ہیں اس کو کامیابی ضرور ملتی ہے۔ چھوٹا سا نقش ہے، 3 سرکل ہیں اس میں، تینوں کے درمیان میں سمجھ لیں کہ دوسرے انسان کو قید کر لیا جاتا ہے، اور وہ کسی اور سے نہ رشتہ کر پاتا ہے، نہ تعلق جوڑ پاتا ہے، اور نہ آپ کو چھوڑ کے جا پاتا ہے۔ اس عمل کی طرف جانے سے پہلے میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، پھر اس کے بارے میں وہ بتاتا ہوں۔ آپ کا کوئی مسئلہ ہوا کرے ہمیں ضرور کمنٹس میں بتائیں، اس طرح ہمیں عملیات بتانے میں بڑی آسانی ہو جاتی ہے۔ اور اگر بھی خاص مسئلہ ہے، اس صورت میں ہم سے رابطہ کرنا چاہ رہی ہیں تو نمبر بھی اسکرین پہ نظر آ رہا ہو تو اس پہ ایک میسج بول کے اپنے نام کے ساتھ چھوڑ سکتے ہیں۔ ایک میسج کافی ہوتا ہے، بار بار میسج یا کال نہ کیا کریں، وقت ملتا ہے، ہماری کوشش ہوتی ہے سب کو جواب دیا جائے۔ اگر وقت نہ مل سکے تو ہم لوگ پہلے ہی آپ سے معذرت کرتے ہیں، بعض لوگ گلہ کرتے ہیں کمنٹس میں، اس طرح یہ چیز ویڈیو کے درمیان میں بتا دی جاتی ہے اور معذرت کر لی جاتی ہے۔ کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ سب کو جواب دیا جائے، اور یہ بھی ایک ریکویسٹ ہے کہ اپنا نام دعا کے لیے کمنٹس میں لازمن چھوڑیں۔ آپ دیکھیں گے پہلے بھی لوگوں نے کمنٹس میں دعا کے لیے نام چھوڑے ہوتے ہیں، ان سب کے لیے آپ دعا کر دیا کریں، یا اللہ پاک سب کے مسائل حل کر دے، سب کی نیک خواہشات پوری کر دے۔ آپ دوسروں کے لیے دعا کریں گے، دوسرے آپ کے لیے بھی کریں گے، یاد رکھیں، کیونکہ ہم نے سب سے یہ ریکویسٹ کی ہوتی ہے۔ اور اس سلسلے سے ایک دوسرے کے لیے دعا کرنے سے ہم نے یہ دیکھا کئی لوگوں کے، بلکہ بہت سے لوگوں کے بغیر عملیات کے بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں، نہ تویز کرنا پڑتا ہے نہ وظیفہ کرنا پڑتا ہے۔ یہ سلسلہ ہم نے 2016 میں شروع کیا تھا ہمارے پرانے چینل پہ، اور الحمدللہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، آپ لوگوں کے میسج بھی ملتے تھے کہ ہمارے مسائل بھی حل ہوتے ہیں، اور ہم روزانہ عمل نہ بھی کریں تو کمنٹس میں نام دعا کے لیے چھوڑنے آتے ہیں، ہماری زندگیوں میں سکون رہتا ہے۔ یہی سلسلہ اسی لیے یہاں بھی شروع کیا گیا کہ آپ کے صرف مسائل حل ہونے چاہیے، جو سب سے اہم بات ہے، آپ کو فائدہ ملنا چاہیے۔ تو اسی سلسلے کو آپ نے کامیاب کرنا ہے۔ ہماری طرف سے بھی جنہوں نے کمنٹس میں نام چھوڑے ہوتے ہیں ان کا نام جمعرات کی خاص دعا میں بھی شامل کر لیا جاتا ہے۔ اس نقش کے پیچھے نام لکھا جاتا ہے، 7 دفعہ سورہ اخلاص پڑھی جاتی ہے، اس پہ پھونک ماری جاتی ہے، اور اسی کسی وزنی پتھر کے نیچے رکھ لیا جاتا ہے۔ اگر آپ کی شادی نہیں ہو رہی، کسی سے شادی کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر بھی اسی طرح کیا جاتا ہے، لیکن نیت کی جاتی ہے جب نقل کیا جاتا ہے، اور اسے وزنی پتھر کے نیچے رکھا جاتا ہے 7 دن۔ اگر ایسے ہی اس پہ 7 دفعہ روزانہ پھونک ماری جائے، سورہ اخلاص پڑھ کے اپنی حاجت کے لیے دعا کی جائے تو وہ مقصد پورا ہوتا ہے۔ دوسرا انسان لوٹ کے بھی آئے گا، شادی نہیں کرتا شادی بھی کرے گا، اللہ کے فضل اللہ کے کرم سے۔ ناپاکی کے دنوں میں عمل شروع نہیں کیا جاتا، ماہواری کے جو دن ہوتے ہیں، کیونکہ ان دنوں میں عمل شروع کریں گے تو فائدہ نہ ملے گا۔ مشرف عمل ہے، انشاءاللہ جو انسان کرے گا 100% اپنے مقصد کو پالے گا۔ اس نقش کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ اگر انسان دھوکہ دے رہا ہو تو یہ اسے کان سے پکڑ کے لاتا ہے، اس کے حالات بگڑنے شروع ہو جاتے ہیں، یعنی اس کے حالات بوڑھے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اس کو کوئی دنیا میں پسند نہیں کرے گا جب تک وہ آپ کی طرف لوٹ کے نہیں آتا۔ اگر وہ کسی اور کو اپنا بنانا چاہے گا تو وہ بھی اسے چھوڑ کے چلا جائے گا، اس وقت تک اسے سکون نہیں آئے گا جب تک وہ آپ کی طرف واپس نہیں آتا، آپ کا دل دکھایا تو معافی نہیں مانگتا، تب تک اس کی زندگی میں سکون نہیں آئے گا۔ یاد رکھیے گا، مجرب عملہ کریں گے انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا۔ باقی آج کے اعمال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے۔ تمام عملیات کی اجازت کے لیے ہمارے چینل ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ بھی دبا دیں، ویڈیو شیئر بھی کر دیں۔ پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ اور قریشی صاحب چینل پہ ضرور جائیں۔ یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، انہیں بھی لازماً آپ نے سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ کرم کرے، سب پہ رحم کرے، سب کی نیک خواہشات پوری کر دے، آمین یا رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلق نور ارش محمد بولا علیہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔